بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام رضوان احمد ہے، میں ریپرزینٹ کروں اراکین حسینی کو، اور ہم بہت شکر گزار ہیں سب سے پہلے ظفر عباس صاحب کے، ان کے پورے اراکین کے، کہ جو اس ٹائم پہ آ کے راشن ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے ہمارے لیے بہت اچھا کام کیا ہے۔ بلا تفریق و ننگ و نسل جس طرح ظفر عباس صاحب کام کر رہے ہیں پورے پاکستان لیول پہ، اسپیشلی کراچی کے حوالے سے، ہم نے جو ریکویسٹ دی تھی ہمارے جو اعتراف کے جتنے بھی فائفین کراچی کے مومنین ہیں اور دیگر جو ہمارے اہل سنت برادران ہیں، تقریباً ہم نے 550 کی ریکویسٹ دی تھی، جس میں سے ہمیں 100 راشن ریسیو ہو چکا ہے، اور جو احسن طریقے سے یا شعبے آئے ہیں جے ڈی سی کی طرف سے، جس کو ہم نے ان کے سامنے بہت شفاف انداز میں بلا رنگ و نسل تفریق ڈسٹریبیوٹ کیا ہے۔ آخر میں میں دعا گو ہوں جے ڈی سی کے اراکین کے حوالے سے، اور جو جے ڈی سی کو مہیا حضرات تعاون کر رہے ہیں ان کی پروردگار توفیقات میں اضافہ فرمائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے ادارے کی طرف سے بھی مزید ٹیسٹ کے حوالے سے بہت شکر گزار ہوں ظفر عباس صاحب کا اور ان کے پورے اراکین کی ٹیم کا، بہت شکریہ۔